وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا بلوچستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقے صوبت پور کا دورہ، سیلاب متاثرین کی امداد اور بحالی کے لیے جاری اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ بلوچستان میں سیلاب سے بہت تباہی ہوئی، پانی کی سطح کم ہوئی ہے مگر ابھی بھی پورے علاقے میں پانی پھیلا ہوا ہے، کھڑے پانی کی وجہ سے بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بجلی کے بلوں کو گزشتہ دو ماہ سے بند کرا دیا گیا ہے۔ وزیراعظم کو دورہ خضدار کے موقع پر دوران بریفنگ آگاہ کیا گیا کہ سیلاب زدگان کی امداد اور بحالی کے لیے تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ متاثرین میں 70,000 مچھردانیاں تقسیم کی جا چکی ہیں۔ وبائی امراض کو روکنے کے لیے سپرے کیا گیا ہے۔ سیلاب سے متاثرہ 5 اضلاع میں امدادی کاروائیوں کے لیے مشینری کام کر رہی ہے۔ ماڈل اسکول بھی جلد تعمیر کر دیا جائے گا۔